बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक और व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूं। नाज़रीन, आज दूसरे व्लॉग के साथ हाजिर हूं। पहले व्लॉग में हमने गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो एक ज़बरदस्त किस्म की कामयाबी हुई है उस पर बात की थी, और अब एक खुशखबरी के साथ हाजिर खिदमत हुआ हूँ। और वो खुशखबरी ये है कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद के शहरियों के लिए यकीनन अच्छी खबर है, और मुल्क भर के जो दीगर देखने वाले हैं उनके लिए भी अच्छी खबर इस तरह से है कि जो लिबरल्स और पाकिस्तान के मुखालिफिन जो हैं, वो जिन्होंने कुछ उम्मीदें वाबस्ता की हुई थी अल्लामा खादिम रिजवी से, उनको एक बार फिर मायूसी का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और वफाकी हुकूमत के दरमियान और इंतज़ामिया के दरमियान नाज़रीन मुज़ाकरात जो हैं वो कामयाब हो चुके हैं, और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने धरना ख़त्म करने का ऐलान कर दिया है। इसमें हम आपको तफसील बताएंगे कि किस का अहम किरदार था और कौन हीरो बना है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान से रब्ते किए गए हैं, वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान ने क्या हिदायत दी थी, और वज़ीर मज़हबी अमूर पीर नूरुल हक कादरी और जो अल्लामा खादिम रिजवी हैं, इनके दरमियान क्या बातचीत हुई है और किन इश्यूज़ के ऊपर या किन शराइत के ऊपर धरना ख़त्म हुआ है। तो सबसे पहले नाज़रीन, आपके इल्म में होगा कि फ़्रांस में जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की गई और जिस तरीके से वहाँ पर कार्टून छाप कर मुसलमानों की दिल आज़ारी की गई, 1 अरब से ज़ायद मुसलमानों के जज्बात को मजरूह किया गया, इसके ऊपर दुनिया भर से रिएक्शन सामने आया। बिलखसूस मुसलमान ममालिक की जानिब से रिएक्शन सामने आया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान की जानिब से इस पर ज़बरदस्त किस्म का रिस्पॉन्स सामने आया। तुर्क के जो सदर हैं रजब तैयब एर्दोग़ान, उनकी जानिब से भी रिस्पॉन्स किया गया, और दुनिया भर के जो मुस्लिम ममालिक के रहने वाले जो शहरी हैं उन्होंने फ़्रांसीसी मसनूआत का बाइकाट का ऐलान कर दिया। फ़्रांस के साथ जो ताल्लुकात थे, और बिलखसूस जो फ़्रांसीसी सदर हैं उनकी जानिब से जो खौफनाक किस्म का बयान सामने आया, उसके ऊपर रिस्पॉन्स सामने आया। और हमने कई रिपोर्ट्स भी देखी जहाँ पर जो फ़्रांसीसी गवर्नमेंट है या जो फ़्रांसीसी जो मईशत है उसको भी काफ़ी ज़्यादा धचका पहुँचा मुसलमानों के बाइकाट की जानिब से। तो पाकिस्तानी हुकूमत की जानिब से भी एक डेमोक्रेटिक, कह सकते हैं कि डिप्लोमेटिक वे में इंटरनेशनल बरादरी से भी वज़ीर-ए-आज़म ने बातचीत की। प्राइम मिनिस्टर ने मुस्लिम ममालिक के जो सरबराहान हैं उनको भी ख़त लिखे, OIC के ममालिक को भी ख़त लिखा कि एक काउंटर नैरेटिव, एक मुतबादिल बयानिया इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ हमें सामने लाना चाहिए। हुकूमत की जानिब से ज़बरदस्त किस्म का प्रोटेस्ट किया गया। UN में भी इस बात को उठाया गया। प्राइम मिनिस्टर ने जब UN जनरल असम्बली में पहला खिताब किया था तो उसमें भी इसी इस्लामोफोबिया का और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान के हवाले से जो गुस्ताखी की गई थी उसकी बातें की थी, और ये कहा था कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन में और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में या फिर मुसलमानों के जो जज्बात मजरूह करने के हवाले से जो बातें की जाती हैं इसमें फ़र्क है। वज़ीर-ए-आज़म ने होलोकॉस्ट का मेंशन किया। मतलब हर मौके पर कोई ऐसा मामला नहीं होता था जिस पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान की जानिब से रिएक्शन नहीं आता था। तो पॉलिटिकली भी और जो ओवरऑल यहाँ पर देखा जाए तो एक रिस्पांस हुकूमत पाकिस्तान का, बल्कि पाकिस्तानी अवाम की मंगों के मुताबिक जो रिस्पांस था वज़ीर-ए-आज़म का, वो इंटरनेशनल दुनिया तक, बिल्कुल ममालिक तक पहुँचा। लेकिन ज़ाहिर है मजहबी जज्बात हैं, हर मुसलमान के जज्बात यकीनन मजरूह हुए हैं, और अल्लामा खादिम रिजवी जो कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह हैं, उन्होंने पहले भी यहाँ पर जब ख़त्म नबूवत से मुताल्लिक़ कानून साज़ी की जा रही थी या फिर कुछ शिक तब्दील की जा रही थी तो उस पर भी यहाँ पर इस्लामाबाद में प्रोटेस्ट किया था, और कई रोज़ तक फैज़ाबाद को बंद किया था। जो फैज़ाबाद है इसकी ऐसे ही समझ लें कि इंसानी जिस्म जैसे कि रीढ़ की हड्डी की एक अहमियत है, वैसे ही रावलपिंडी और इस्लामाबाद के लिए फैज़ाबाद जो है वो रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। यहीं से जो सारे अमूर सर अंजाम दिए जाते हैं, यही वो एक जगह है जहाँ पर वफाकी दारुल-हुकूमत और रावलपिंडी को जोड़ा जाता है। यहीं से एक मुआशी सरगर्मी हो, लोगों की आमदोरफ्त हो, आधा रावलपिंडी आधा इस्लामाबाद इस तरफ, आधा रावलपिंडी इस्लामाबाद इस तरफ, अगर ये एरिया चौक कर दिया जाता है तो वफाकी दारुल-हुकूमत मुकम्मल तौर पर चौक हो जाता है। और इसका इशू ये होता है तकरीबन और कुछ नहीं तो तकरीबन 8 से 10 लाख लोग जो हैं वो बुरे तरीके से मुतासिर हो जाते हैं, और यही सिचुएशन थी
جیسے ہی علامہ خادم رضوی کی جانب سے یہ اناؤنسمنٹ کی گئی کہ فیض آباد پر وہ آئیں گے، ریلی نکالے جائے گی لیاقت باغ سے فیض آباد تک، تو اس کے بعد راولپنڈی ڈویژن اور اسلام آباد بھر میں موبائل فون سروس بھی بند کر دی گئی، راستے بند کر دیے گئے، سڑکیں بند کر دی گئیں، اور ایک تو یہ خوف بھی تھا اور دوسرا انتظامی طور پر بھی کچھ ایشوز تھے۔ انتظامیہ نے بجائے ان کے ساتھ کچھ اور معاملات کرنے کے انہوں نے روڈز بند کر دیں اور لوگوں کو کافی تکلیف تھی۔ آج اس حالت میں تھے کہ لوگ کوس رہے تھے، اور ظاہر لوگوں کی مجبوریاں بھی ہو سکتی ہیں، موبائل فون سروس ہو یا پھر انٹرنیٹ سروس ہو اب زندگی کا اسینشل پارٹ بن چکا ہے، اس کے بغیر زندگی کا اب تصور بھی ناممکن ہوتا ہے دکھائی دے رہا ہے بدقسمتی سے۔ تو اس وقت ایک ایسی سچویشن ڈیولپ تھی کہ پولیس اور جو قانون نافذ کرنے والے دیگر ادارے ہوں یا پھر خادم رضوی صاحب کے تحریک لبیک کے جو ورکرز ہوں، ان کے درمیان کئی مختلف مقامات پر کل سے لے کر آج تک شیلنگ بھی ہو رہی تھی، شدید ٹھنڈ بھی ہے، بارش وقفے وقفے سے ہوتی رہی ہے، باوجود اس کے شیلنگ ہوئی، ایشوز ہوئے، لیکن لوگ وہاں پر موجود تھے۔ آج بھی جو خفیہ اداروں کی جانب سے اطلاعات آئی ہیں تقریباً 3 سے 4 ہزار چارج قسم کا جو کراؤڈ تھا وہ موجود تھا۔ کل ان کی تعداد 10 سے 12 ہزار کے درمیان تھی، اور ظاہر ٹی وی چینلز پر اس کی کوریج نہیں کی گئی۔ ڈیفینیٹلی علامہ خادم رضوی کے اوپر پہلے بھی کچھ ایشوز تھے، اس کی وجہ سے معاملات جو ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے بھی آرڈر تھے اور ہائی کورٹ کے بھی آرڈر موجود تھے، تو اس وجہ سے ان کی کوریج نہیں کی گئی۔ تو ایسے میں ایک ویکیوم تھا کہ ان کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں، تو پرائم منسٹر عمران خان نے وفاقی وزیر برائے مذہبی امور پیر نور الحق قادری کو یہ ٹاسک سونپا تھا کہ آپ ساری سچویشن کو ہینڈل کریں، اور علامہ خادم رضوی ہوں یا پھر ان کے جو دیگر چاہنے والے ہوں یا پھر ان کے جو پیروکار ہیں ان کے ساتھ بات چیت کریں اور اس کا ایک پرامن حل نکالیں، تشدد کا راستہ اختیار کیے بغیر ہی۔ تو علامہ خادم رضوی کے ساتھ کچھ کل سے ہی پیر نور الحق قادری کے کئی ٹیلی فون پہ رابطے بھی ہوئے۔ آج پھر وہ نور الحق قادری لاہور سے اسلام آباد پہنچے اور ان کی کئی گھنٹے تک ملاقات ہوئی علامہ خادم رضوی اور ان کے دیگر ساتھیوں کے ساتھ۔ اس ملاقات میں جو ڈیڈ لاک پیدا ہوا پڑا تھا وہ یہ تھا کہ جو فرانس کا پاکستان میں سفیر ہے اس کو پاکستان سے بدر کیا جائے، اور جو پاکستان کا سفیر فرانس میں ہے ان کو واپس لایا جائے، فرانس کے ساتھ تعلقات جو سفارتی تعلقات ہیں ان کو منقطع کیا جائے اور فرانسیسی مصنوعات کا بائیکاٹ کیا جائے۔ باقی جو اکا دکا معاملات تھے یا جو ان کے مطالبات تھے ان کو گورنمنٹ نے مان لیا، جن میں ان کی پابندی ہو یا پھر ان کے لوگوں کے اوپر جو ایف آئی آر ہیں یا ان کو جو اٹھایا گیا ہے، گرفتاریاں ہیں، ان کی رہائی کی جائے، رہا کیا جائے، وہ گورنمنٹ نے پہلے ہی مان لیے تھے۔ جو ڈیڈ لاک پیدا ہوا تھا وہ فرانس کے ساتھ پاکستان کے جو سفارتی تعلقات ہیں ان کو منقطع کرنے کے اوپر تھا۔ تو اس پر حکومت کا یہ موقف تھا کہ یہ کام حکومت کے نہیں ہوتے، یہ کام ملکوں کے ہوتے ہیں، یہ پارلیمنٹ کے کام ہوتے ہیں، یہ گورنمنٹ کا کام نہیں ہوتا کہ کسی دوسرے ملک کے ساتھ سفارتی تعلقات ختم کرے۔ تو پاکستانی گورنمنٹ نے یہ کہا کہ ہم یہ نہیں کر سکتے، لیکن اس کا ایک راستہ وزیر مذہبی امور پیر نور الحق قادری نے یہ دیا، یہ جو تمام تر معاملہ ہے اس کو پارلیمنٹ آف پاکستان میں وفاقی حکومت پیش کرے گی، اور جو پارلیمنٹ فیصلہ کرے گی متفقہ طور پر اس کو پر عمل کیا جائے گا۔ تو پھر یہ تجویز وزیر اعظم عمران خان نے بھی اس تجویز سے اتفاق کیا ہے، علامہ خادم رضوی کی جانب سے بھی اس تجویز پر اتفاق کیا گیا ہے، اور اس کے بعد مذاکرات جو ہیں وہ کامیاب ہو گئے ہیں، اور باضابطہ طور پر اب یہ دھرنا بھی ختم کیا جا رہا ہے، ختم ہو چکا ہے، اور اسلام آباد اور راولپنڈی کے جو شہری ہیں ان کو سکھ کا سانس بھی ملا ہے، کیونکہ موبائل فون سروس اور انٹرنیٹ سروس بھی اب ریسٹور ہو چکی ہے۔ بہرحال ان سارے کرائسس میں اگر حکومت کی جانب سے یا پھر انتظامیہ کی جانب سے پہلے ہی خادم رضوی یا پھر ان کے جو یہ تحریک لبیک کے لوگ ہیں ان کے ساتھ بات چیت کی جاتی تو شاید یہ نوبت ہی نہ آتی۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے حوالے سے محبت کا معاملہ ہے، تو اس کے اوپر تو ہر مسلمان اپنی جان نچھاور کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن انتظامیہ کو بھی تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے، اور حکومتی عہدیدار ہوں یا پھر اپنا تحریک لبیک ہو ان کو بھی تھوڑا سا احساس کرنا چاہیے کہ جب ایک اچھے طریقے سے گورنمنٹ ہو یا پرائم منسٹر ہوں ان کو انٹرنیشنل لیول پر اس سارے معاملے کو پورٹرے کیا جا رہا ہے، پاکستان کا نیریٹو دیا جا رہا ہے، تو ایسے میں یہاں پر پولیٹیکل گینز نہیں کرنے چاہیے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر اور نئے ایشو کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گا۔ تب تک فہیم اختر کو اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کو ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔